یہ वही का इल्म है। अल्लाहुम्मा कफिनी बिहलालिका अन हरामिका, अल्लाह मेरी किफायत फरमा, किफायत फरमा। अब किफायत से मुराद ये है, कभी वो एक बाबा जी कहते थे कि नहीं लोड़ दी थोड़ ना होवे, मुझे जिस चीज की जरूरत हो वो हर वक्त मुझे मिलती रहे। अल्लाह ऐसी किफायत फरमा, या किसी का मोहताज ना रहूं, ऐसी किफायत फरमा मैं आजिज न बनूं, ऐसी किफायत फरमा एक एक चीज को तरसता ना रहूं। अल्लाहुम्मा कफिनी बिहलालिका अन हरामिका, पर किफायत करने में मेरे साथ हलाल के मामले करना तेरी तकसीम है, तेरी तरतीब है। अल्लाह मुझे हलाल भी चाहिए और ऐसा चाहिए जिसमें वुसअत हो, और ऐसा चाहिए जिसमें बरकत हो, और ऐसा चाहिए जो मेरी सारी जरूरतों की किफायत कर दे, सारी जरूरतों की किफायत कर दे। मेरे पास वो हाल नहीं चाहिए कि आज एक चीज है दूसरी नहीं है, दूसरी है तीसरी नहीं है। एक साहब के पास एजेंसी थी, कहने लगे एक दफा मियां बीवी हम रोटी खा रहे थे, एक ठंडा सांस निकला बीवी का। मैंने कहा क्या हुआ? कहने लगे कि जब मैदा ठीक था तो खाना नहीं था, अब बीमारियां रोग लग गए हैं, खाने लाजवाब हैं। उस वक्त गुर्बत थी, तंगदस्ती थी, दिल चाहता था खाने को, तबीयत चाहती थी राहत को, अब वो नहीं है। और जब से ये दुआ पड़ी है फिर रब ने वुसअत के दरवाजे खोले। उसने एक वो एजेंसी ली थी जो कोई नहीं लेता था, बिल्कुल कोई ऐसा इदारा था जिसका सारा निजाम खत्म हो चुका था, वो एजेंसी ली जो कोई नहीं लेता था, जो कोई नहीं लेता था। उसने ले ली, सस्ती मिलती थी, उसने ले ली, लेकिन उसके साथ कुदरत की ताकत थी, कुदरत की कुव्वत थी, अल्लाह का निजाम उसके साथ था। हाँ, अल्लाह का निजाम उसके साथ था। अल्लाहुम्मा कफिनी बिहलालिका अन हरामिका, मैं अल्लाह मुझसे तुझसे वो रिस्क नहीं मांगता जो मेरा और मेरी नस्लों की किफायत ना करे। अल्लाह वो रिस्क मांगता हूं जो किफायत करे, पर हलाल मांगता हूं, तय्यब मांगता हूं, ताहिर मांगता हूं, मुताहिर मांगता हूं। हराम का हराम नहीं मांगता। हराम जितना ज्यादा हो जाए एक वक्त आएगा खत्म हो जाएगा। हराम जितना पहाड़ बन जाए एक वक्त आएगा अल्लाह उसको खत्म करके दिखाएगा। मैंने एक जगह हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला का फरमान पढ़ा, वो बस एक दफा पढ़ा, मुझे ना भूला। फिर फरमाया सूद का अंजाम तंगदस्ती और फक्र है। हाँ, और एक और सहाबी का कौल है, और यही कौल हजरत इमाम जाफर सादिक का है कि हराम का अंजाम फक्र और किल्लत है। अल्लाह मुझे हराम नहीं चाहिए। और फिर अल्लाह कहता है अच्छा चलो ठीक है तेरी किफायत कर दी, तो फिर अल्लाह से एक बात और भी मांगते हैं, आगे जरा सुने। वह अगननी बेफजले का, मौला मुझे गनी कर दे, मुझे पता है तेरे फजल से कोई गनी होगा, मेहनत करके गनी कोई नहीं होगा। क्या कमाल दुआ है। वह अगननी बेफजले का, अगननी, मुझे तेरे फजल से गनी होना है। मैं जा रहा था, सीढ़ी रखी हुई थी लंबी बड़ी ऊंची, और सर पे गारे का थाल था और एक बंदा चढ़ रहा था। मैंने देखा है मेरा क्लास फेलो है। वो उस वक्त तक कदम इतने चढ़ चुका था कि छत पे गारा देने गया। आगे एक और मजदूर खड़ा था, उसने छत की लिपाई हो रही थी, छत की लिपाई हो रही थी भूसे वाले गारे से। मुझे देख रहे हैं, मैं नजर आ रहा हूं, ये देखें जरा, उंगली नजर आ रही है मेरी, बस फिर ठीक है, क्योंकि आंखें बंद होंगी तो नजर कुछ नहीं आएगा।
اب تو بابا میرا ساتھ دیتا ہے، ہاں جاگتا ہے ماشاءاللہ، اب اسے تھوڑا سا یوں کر کے بیٹھا ہوا ہے، باقی بالکل ٹھیک ٹھاک ہے، باقی بالکل ٹھیک ٹھاک۔ تو جب وہ نیچے اترا تو میں نے اس کو آواز دی، اس نے پہچان لیا۔ میں نے اس کے والد کو مزدوری کرتے دیکھا تھا اور اس کو سنا تھا کہ اس کا دادا بھی مزدوری کر رہا اور وہ آج بھی مزدوری کر رہا۔ وَأَغْنَنِي، اللہ مجھے غنی کر دے، بِفَضْلِ کا، ہوگا تیرے فضل سے۔ محنت شرط ہے، یہ لفظ ہمیشہ یاد بھی رکھیں، غور بھی سنیں۔ محنت شرط ہے پر محنت پہ فیصلے شرط نہیں ہے کہ محنت فیصلے جو ہیں وہ محنت پہ ہو جائیں، نہ ہاں محنت شرط ہے، محنت شرط ہے، محنت پہ فیصلے شرط نہیں ہے۔ کتنے ساری عمر محنت کرتے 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 ساری عمر محنت کرتے بندے ختم ہو گئے۔ وَأَغْنَنِي بِفَضْلِكَ عَمَّنْ سِوَاكَ، اور مولا ایک شفقت یہ کرنا، مجھے کسی کا محتاج نہ کرنا، امن سوا، کسی کے در در کا بھکاری نہ بنانا، کسی کا محتاج نہ کرنا، اللہ کسی کا منگتا نہ بنانا، اللہ کسی کا سوالی نہ بنانا، اللہ مجھے عاجز نہ بنانا۔ وَأَغْنَنِي بِفَضْلِكَ عَمَّنْ سِوَاكَ، اتنی طاقتور دعا ہے، اور دعا کے اندر کی طاقت کو پرکھیں، اندر کے مفہوم کو دیکھیں، اندر کے ترجمے کو دیکھیں۔ یہ کل میں نے اجتماعی بیٹھ کے پڑھوائی تھی، آج بھی پڑھیں گے، کل بھی پڑھیں گے، لیکن یاد رکھیے گا اس کی تعداد کو نہ دیکھیں۔ اللہ کے ہاں قیامت کے دن سننا غور سے، عدد نہیں تولے جائیں گے، عدد کے اندر خلوص اور اخلاص تولا جائے گا۔ اس نے اس عدد کے اندر اس کا اخلاص کتنا ہے، اس کی طلب کتنی ہے، اس کی للہیت کتنی ہے، اس کی تڑپ کتنی ہے، اور اس کا جذبہ کتنا ہے، اللہ کے ہاں یہ تولا جائے گا۔ اور پھر اگلی بات، وہ عمل جس مجاہدے سے کیا جائے گا، جس قربانی سے کیا جائے گا، جیسے آپ چوکنا ہو کے جاگ کے توجہ سے میری بات سن رہے ہیں، اس مجاہدے سے ایک نور ملتا ہے، وہ نور تولا جائے گا۔ اس مجاہدے سے نور ملتا ہے، اس مجاہدے سے، ہاں گھروں کو چھوڑا، آپ آخری عشرے کے اعتکاف میں، آپ پھر اس وقت جائیں گے جب اعتکاف ختم ہو جائے گا۔ یہ جو قربانی ہے اللہ کے لیے کی ہے، اس مجاہدے پہ جو مجاہدہ آیا، اس قربانی پہ جو قربانی آئی، کبھی جاگنے کی، کبھی ٹیک ہٹانے کی، کبھی توجہ کرنے کی، کبھی اپنی چاہتوں کو توڑنے کی، اس پہ نور ملتا ہے۔ یہ نور قیامت کے دن ترازو میں تولا جائے گا۔ وَأَغْنَنِي بِفَضْلِكَ عَمَّنْ سِوَاكَ، مولا مجھے غنی کر دے، اور مجھے پتہ ہے غنی تیرے فضل کے بغیر کوئی نہیں ہوگا۔ علامہ اقبال ٹاؤن، یہاں لاہور میں اقبال ٹاؤن ہے، بہت پرانی بات ہے۔ ایک صاحب تھے، کہنے لگے آیا اپنے دوست سے ملنے جاتا ہے۔ میرا ان سے کوئی تعلق نہیں تھا، میرا ان سے تعلق تھا۔ اپنے دوست کے ہاں گئے، سارے گھر والے بہت بہت موٹے تھے، ان کے گھر کے صوفے، کرسیاں، ہر چیز بڑی بڑی بنی ہوئی تھی، اور صوفے کرسیوں کے ان حصوں پہ جہاں بازو رکھتے ہیں سونے کے پترے لگے ہوئے تھے، سونا لگا ہوا تھا سارا، سونے کا پینٹ نہیں تھا، سونے کی شیٹیں تھیں، پترے تھے، سارا سونا لگا ہوا تھا۔ کہنے لگا یہ تھالی اٹھا کے ایسے ایک آنے کے 4، ایک آنے کے 6 بسکٹ بیچتا تھا۔ بہت محنت کی میں نے، اور پھر ایسے آنسو نکل آئے اور کہا محنت شرط نہیں ہے، اس کا کرم شرط ہے، اس کا فضل شرط ہے۔ اس دعا میں اس کا کرم ہے، اس دعا میں اس کا فضل ہے، اس دعا میں اس کی عنایت ہے، اس دعا میں اس کی عطا ہے۔ اللہ پاک نا بعض اوقات بندے کے لیے دیر کرتا ہے، اور اللہ جان بوجھ کے دیر کرتا ہے، اس کے ساتھ اس کی کچھ ادائیں ہوتی ہیں، بندے کو سمجھ نہیں آتی کہ میرے ساتھ دیر ہو رہی ہے، اس کے مسئلے حل ہوئے، میرے نہیں ہوئے، وہی دعائیں وہ پڑھتا ہے، وہی دعائیں میں پڑھتا ہوں۔ توجہ ہے توجہ؟ وہی دعائیں وہ پڑھتا ہے، وہی میں پڑھتا ہوں، اس کا کام بن گیا، میرا نہیں بنا۔ اسے علم نہیں ہے
کہ اس تیرا اللہ کے ساتھ کتنا تعلق ہے اور تیرا اللہ کے ساتھ کتنا تعارف ہے، اور اللہ تجھے کس حال میں دیکھ کے بیٹھ کے خوش ہوتا ہے کہ میرا بندہ دیکھو، میں نے اپنی اپنے حکم سے اس کے مسائل نہ حل ہونے کے لیے فرشتوں کو کہہ دیا ہے، پر میرا در نہیں چھوڑتا، میرا گھر نہیں چھوڑتا۔ اللہ اس ادا پہ خوش ہوتے ہیں۔ اللہم اکفنی بحلالک، اللہم اکفنی، پڑھنے میں ہے اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک، اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں ایسے رزق کا جو میری کفایت کر دے، اور ہے اتنا زیادہ ہو کہ میری کفایت کر دے، میری نسلوں کی کفایت کر دے، پر مولا مجھے حلال چاہیے، کیونکہ مجھے پتہ ہے میری نسلوں میں حلال بڑھے گا، پلے گا، پنپے گا، حلال اور حلال کی زندگی آگے سے آگے بڑھے گی، اور جن بوٹیوں اور جن جسم میں حلال جاتا ہے وہاں زندگی کا نظام۔ ایک بہت بڑے بزرگ تھے کہ ان کو تکلیف ہوئی تو کسی نے خون کی بوتلیں دی، نشتر کی بات بتا رہا ہوں، ملتان کی خون کی بوتل دی، نہ خون لگ گیا، صحت یاب ہو گئے۔ خون لگنے کے بعد کہنے لگے میری کیفیتیں تبدیل ہو گئی ہیں، میری کیفیتیں تبدیل ہو گئی ہیں، لگتا یہ ہے کہ مجھے وہ خون لگا ہے جو حرام رزق سے پلا تھا، مجبوراً تھا، خون لگانا تھا۔ مجھے ایک لفظ یہ سنے اور کہا، یہ ڈاکٹر نور احمد نور صاحب سے میں نے خود سنے، کہا کہ ایک مجھے خون وہ لگا ہے جو حرام رزق سے پلا تھا، ایک خون وہ لگا ہے جس میں غیرت نہیں تھی۔ باریک باتیں ہیں، وہ کہتا ہے تو بھائی بات کرتا ہے ادھر جان جاتی ہے، ہاں خون لگانا، جان کو بچانا سب سے اول ہے، میں اس کے بعد کی باتیں کر رہا ہوں۔ خون میں ایک کیا تھا؟ حلال نہیں تھا، اور دوسرا خون میں غیرت نہیں تھی۔ کہا کہ میری اندر کی تبدیلی شروع ہو گئی ہے، میرے اندر کے حالات خراب ہو گئے ہیں، مجھے بچا لو۔ میرے اندر کی زبان بدل گئی، میرے وظائف، میری تسبیح، میری کیفیتیں، پتہ نہیں کیا کچھ بدل گئے۔ خون کا ایک قطرہ اثر رکھتا ہے، جہاں خون اتنا زیادہ جسم میں جائے، اور خون بنتا کس سے ہے؟ اسی رزق سے تو بنتا ہے جو بندہ کھاتا ہے۔ اور خون بنتا کہاں ہے؟ وہ زندگی کا نظام ہے جس سے خون بنتا ہے۔ پھر خون کے اندر عجیب بات ہے، نسلوں کے اثرات ہوتے ہیں، کہہ رہے خون کے اندر اثرات ہیں، کہتے ہیں انہاں دی رت وچ بھوک ہے، ان کے خون میں بھوک ہے، اور نسلوں کے اثرات خون میں منتقل ہوتے ہیں۔ وہ خون جب جسم کے اندر آتا ہے زندگیاں بدل جاتی ہیں۔ پھر یہاں اپنے آپ کو بندہ کسی کے حوالے کرے، پھر انہوں نے اتنے بڑے بزرگ ہو کے کہا، ایک بزرگ کے حوالے کیا، جیسے ڈائلائسس کی مشین لگتی ہے اور اس سے جسم کا سارا خون صاف ہوتا ہے۔ ڈائلائسس کی جو مشین ہے نا، وہ جسم کے اندر کے خون کے سے کریٹنن، یوریا، یہ فلاں فلاں چیزیں یہ صاف کر کے نکال دیتی ہے، اور خون بہترین ہو جاتا ہے، صحت مند ہو جاتا ہے۔ اسی طرح پھر انہوں نے ایک اپنے آپ کو درویش کے حوالے کیا، کئی ماہ کے بعد کہنے لگے اب مجھے کچھ احساس ہوا ہے کہ مجھے کچھ سکون کا سانس ملا ہے، اور میں اس کی کڑواہٹ اور اس کے زہریلے پن سے کچھ نکلا ہوں، لیکن مزید محنت کی ضرورت ہے۔ خون کے اندر وہ چیز چلی گئی اور خون اس کے اندر منتقل ہو گئے۔ ایک صاحب کہنے لگے کہ ایک سخی تھا، تو وہ بیچارہ جو ہے وہ مریض بن گیا، اس کو خون کی ضرورت پڑی، ایک بخیل نے اس کو خون دے دیا۔ وہ پہلے سخاوت کرتا تھا، بہت سخاوت کرتا تھا، اس کے بعد اس نے کہا کہ اب میں نے اپنا خون دیا، اب تو سخاوت زیادہ کرے گا۔ جب اس کا خون لگا تو اس کو توقع تھی ₹1,00,000 کی، اس نے دیا روپیہ۔ یہ کیا؟ انہوں نے کہا تیرا خون کا اثر ہے، تیرے خون کا اثر۔ بعض جگہ ایسی ہوتی ہے کہ انسان زبان بند کر لیتا ہے، خاموش ہو جاتا ہے،
बस अब जिंदगी के दिन रात खामोशी से गुजारो, पर खून का असर जिंदगी में मुंतकिल हो जाता है। फिर हया और गैरत और पता नहीं कितनी चीजें हैं, और जिंदगी में हलाल हराम। अल्लाहुम्मा अक्फिनी बिहलालिका अन हरामिका। मौला मैं तुझसे किफायत मांगता हूं, बस इतनी हो मैं किसी का मोहताज न रहूं, और मुझे गनी कर दे और अमन सिवा कर दे, किसी का मोहताज न करना। मैं दर दर का भिखारी साइल मांगता ना बनूं। बहुत ताकतवर दुआ है, बहुत ताकतवर दुआ है। कई सहाबा से, उसमें हजरत अली करम अल्लाह वजह करीम भी इसके रावी हैं। कई ताकतवर दुआ है, बहुत जबरदस्त दुआ है। खुशकिस्मत होगा जो इस दुआ को अपनी दुआओं में शामिल कर ले। सुबह शाम 3 बार, 5 बार, 7 बार पढ़ लिया करें। क्यों? ये दुआ उन बुरे हालात से बचाएगी जब पल में बंदा ऐसे खाली हो जाएगा। मुझे एक बहुत बड़े ताजर ने बात बताई। रात को मिलों के मालिक थे, सुबह हम फकीर थे। एक दौर आया था कि हुकूमत ने सारी मिलें और फैक्ट्रियां अपने पास ले ली थी। ये 1970 के बाद और 78 के दरमियान में यह दौर था। नेशनलाइज लफ्ज इस्तेमाल, यही सारी चीजें नेशनलाइज कर रही थी हुकूमत ने। मिलें सारी खाली हो गई, मालिक खत्म हो गए। उन्हें कहा आज के बाद तुम मालिक नहीं हो, हम मालिक हैं। कईयों को हार्ट अटैक हो गया, कहीं बैठे बैठे वहीं मर गए, कई खत्म हो गए। और सुबह खाली थे, वो बिल्कुल खाली थे। वो दुआ जो मुझे संभालती रहे। आज बहुत माल, बहुत पैसा, बहुत दौलत है, अगर मैंने दुआओं की ताकत से अपने माल, दौलत और रिस्क को ना संभाला, एक ऐसा झटका लगता है कि इंसान खाली होकर खड़ा होता है। ये दुआएं मसनून दुआएं, जिनकी ताकत, जिनकी तासीर, जिनका कमाल हमारी नस्लों तक चलेगा। अगर याद नहीं है, अल्लाह ने तस्बीह खाने का क़याम दिया है। आज सारा दिन फिक्रमंद होके इसकी जेर जबर समेत इसको याद कर लें। नहीं है तो पीछे पड़ जाएं, याद नहीं है तो इसको याद कर लें, अजबर कर लें, जुबान पे इसको रवा कर लें। ये जिंदगी में साथ बनेगी। आप जितने अनपढ़ हो कोई हर्ज नहीं। मैंने अनपढ़ से अनपढ़ वो अरबी बोलते सुनी है, अनपढ़ से अनपढ़ को वो इंग्लिश बोलते सुनी है। क्यों? माल और दौलत के लिए अरबी भी आ जाती है, इंग्लिश भी आ जाती है, रशियन जुबान भी आ जाती है, और दुनिया की मुश्किल तरीन जुबानें आ जाती हैं। अनपढ़ से अनपढ़ सब कुछ सीख लेता है। ये दुआ जिंदगी में जरूरत है। इस दुआ को अपना साथी बनाएं, इस दुआ को अपनी जिंदगी का हम सफर बनाएं। जब इस दुआ की तासीर में जाएंगे ना, इसके माने में जाएंगे, फिर आपको एहसास होगा मैं पढ़ क्या रहा हूं। सिर्फ लफ्ज अल्लाहुम्मा, गौर से सुनिएगा, गौर से सुनिए। अल्लाहुम्मा, अल्लाह, ये जो लफ्ज अल्लाहुम्मा है ना, इसमें अल्लाह की सारी हम्द, सारी तारीफ, सारा अल्लाह का कमाल और सारा जमाल इसी एक लफ्ज में आ जाता है। उसने कहा जी खुतबा मसनूना पढ़ें, निकाह करवाते हैं, उन्हें कहा अल्हम्दुलिल्लाह, उन्हें कहा भाई तो खुतबा मसनूना हो गया। हाँ भाई इतने हजार में इतने तेरी निकाह दिया, कबूल किया तूने, अल्हम्दुलिल्लाह अकेला खुतबा है, खुद पूरा खुतबा है। हाँ, अल्लाहुम्मा, अकेला अल्लाह की सारी हम्द है, सारी तारीफ है, सारी इज्जत है, सारी अजमत है और सारा कमाल है। अल्लाहुम्मा, अल्लाहुम्मा। तो इसको याद करेंगे। हमारे उस्ताद जी तो दीवार के साथ खड़े करके सुनते थे। दीवार के साथ खड़े करके ऐसे हिलते थे, सुनाते थे। हिलते पता नहीं क्यों थे, अब ये समझ नहीं आती। ये अब समझ नहीं आती थे हिलते क्यों थे, पता नहीं।
ایک صاحب تھے, وہ بہت بڑا کتا تھا ان کا, صبح کتے کو لے کے پھر آتے تھے, بکریاں بھی رکھی ہوئی تھی, بچے بھی پڑھاتے تھے, ٹرنکوں کی دکان تھی, ٹین کے ٹرنک نہیں ہوتے, صندوق کے ٹرنک, اس کی دکان تھی. تو ایک بچی جو ہے اس سے پوچھنے لگے تو کل کیوں نہیں آئی تھی؟ اب بھی مجھے یاد ہے, وہ 7-8 سال کی بچی تھی اور اس کا سانس رک رہا تھا, ایسے کرتی تھی, اڑی ہوگی بیچاری. تو پھر سناؤ, پھر کیسے سنوں گا؟ پہلے ایسے کر کے سناؤ گے یا کیسے سناؤ گے؟ پہلے بتا دو. اللہ کو سنائیں گے انشاءاللہ, اللہ کو سنائیں گے, اللہ کو سنائیں گے, اور اس کو یاد کریں گے, اور یاد کرنے کے بعد اس کا بھرپور یقین اپنے من, تن اور اپنے جذبوں میں لائیں گے. ہاں, اس کا بھرپور یقین. اللہ اس کے حبیب کا وعدہ ہے اس دعا کے ساتھ, اللہ سچا, اس کے وعدے سچے, سچوں کا سچا, وہی لانے والا جبریل سچا, اس دعا کو لانے والے آل رسول, اصحاب رسول سچے, محدثین فقہا نے یہ دعا 14 صدیوں تک ہم تک پہنچائی, وہ بھی سچے تھے. سچوں کی زبانوں سے سچی چیز آئی ہے, آج بھی یہ سچی ہے, اور اس کی تاثیر بھی سچی ہے, اس کا فائدہ بھی سچا ہے کہ یہ بارش کرا دیتی ہے اور انشاءاللہ کبھی محتاج نہیں کراتی. دنیا کی حالات کروٹ بدلتے رہتے ہیں, وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ, یہ اللہ پاک کی رحمت اس دعا کے ساتھ ہے. ہاں جی, پھر اس دعا کو یاد کریں گے بہت توجہ سے, اس دعا کو یاد کریں. اچانک میرے دل میں ایک بات آئی ہے, یہ ہمارے شیڈول میں شامل نہیں ہے. وہ کہتے جی گاڑی کا سٹاپ تو نہیں تھا, اچانک گاڑی کھڑی ہوگی. سٹاپ تو نہیں تھا, اچانک میرے دل میں ایک اچانک بات آئی ہے, حالانکہ یہ ہمارا عمل 26 محرم کا ہے. لقد جاءکم رسول, ان کا جو نقش ہے, اچانک اللہ نے دل میں ڈالا. پھر یہ میں نے ان کا جو ہے یہ 10 محرم کو, یہ دیکھیں نا, وہی ہے, وہی نقش ہے. یہ کیا ہے 10 محرم, کیا رکھنا اس میں؟ لقد جاءکم نقش ہے, یہ دیکھو, دیکھیں ذرا. تو یہ کاغذ ہے چھپا ہوا اسی نقش کا, اس کا طریقہ کار ہمارے پاس ایک تھا, وہ نہیں ہے, وہ ہے ہمارے پاس چھپا ہوا ایک کاغذ ہے جس میں طریقہ, یہ تو نہیں ہے, یہ تو اور ہے. میرے جی میں ایک بات ہے, شب جمعہ میں میں چاہتا ہوں آپ نقش لکھیں. شب جمعہ میں نقش لکھیں, اور ان میں سے کچھ نقش تسبیح خانے جمع کرائیں, کچھ نقش ساتھ لے جائیں. جو تسبیح خانے جمع کرائیں گے وہ اپنے ساتھ میں رکھ کر ان پہ عمل کروں گا اور ان کو درختوں پہ بدواؤں گا انشاءاللہ. نقش لکھیں, کچھ تسبیح خانے جمع کرائیں, ان میں آدھے جمع کرائیں, تھوڑے جمع کرائیں, جتنے بھی ہیں, اور جتنے چاہے لکھیں. لیکن اس کی اصل ہے صرف 3 لکھنے ہیں. کتنے لکھنے؟ ایک تسبیح خانے جمع کریں, 2 ساتھ لے جائیں. ان میں سے ایک کیا کریں گے, ایک درخت پہ لٹکائیں گے, ایک اپنے گھر میں کہیں مقام پہ رکھیں یا لیمینیشن کرائیں. یا لقد جاءکم کا نقش ہر سال 26 محرم کو لوگ انتظار کرتے ہیں, اور اس شب جمعہ میں یہ نقش لکھیں. شب جمعہ بھی لکھ سکتے ہیں, جمعے والے دن بھی لکھ سکتے ہیں, بس ہے ساتھ ہیں یہی, شب جمعہ بھی اور یہ لکھ لیں. آئندہ سال بھی انشاءاللہ اللہ توفیق دے تو میں یہ چاہتا ہوں کہ اس نقش کو سال میں 2 دفعہ لے آؤں. الحمدللہ میں اس کا عامل ہوں, اللہ کی توفیق سے میں اپنی اجازت سے, اپنی نگرانی میں, اپنی توجہ میں کرواؤں گا. اور یہ نقش 3 نقش لکھنے ہیں صرف,
एक नक्श तस्बीह खाने दे दें तो साथ ले जाएं, एक को कहीं दरख्त पे लेमिनेशन इसको टेप वगैरह करके अपनी मुराद उस पे लिख के, और एक जो है घर के अंदर रखें। बड़ा अजब अमल है, अचानक अल्लाह ने मेरे दिल में डाला है, अचानक अल्लाह ने मेरे दिल में डाला है, और इंशाअल्लाह आपको इसका बहुत फायदा होगा। अजीब नक्श है, अजीब नक्श। लक़द जाकुम का नक्श, उसका तरीका, उसका कागज, एक पूरा कागज छपा हुआ है। हमारे खिदमत वालों को पता होगा, वो आज निकाल के मुझे चेक करा देंगे। तो हमारे खिदमत वालों को इल्म है, 26 मुहर्रम का हम पूरा कागज देते हैं, तरीका कार हर चीज उसमें मौजूद है। अगर आप कहें तो फिर ये हो जाए, हैं जी, तो इंशाल्लाह फायदा बहुत होगा। कोई कमी ना हो जाए, कोई कोताही ना हो जाए, अमल में हम ठंडे ना पड़ जाएं, हमारी तबीयतों में सुस्ती और नींद ना गालिब हो जाए। अपने आप को सेहतमंद करें, ताकतवर करें, चुस्त करें, और हिम्मतें बढ़ाएं, अपनी तवज्जो बढ़ाएं। क्या बढ़ाएं? हिम्मतें बढ़ाएं, कहें, और तवज्जो बढ़ाएं। हाँ, अपनी नींद को कम करें, झोलियां भर के जाओ, मुरादें पा के जाओ, नसीब मुकद्दर को अल्लाह के खजानों से मनवा के जाओ, और जुड़ के रहें, मोहब्बत से रहें, नमाज में भी, इफ्तार में भी, सोने में भी। अपने आप को सुकेड़ लें, जगह थोड़ी कर लें, इतनी ही इंशाअल्लाह किफायत अल्लाह कर देगा। जो मुसलमानों के लिए फरमाया कंधे सुकेड़ता है, लफ्ज कंधे हैं, अल-मुअत्तिऊन अकनाफन, कंधे सुकेड़ता है जो मुसलमानों के लिए फरमाया अल्लाह जल्ल शान हो, उसके लिए राहें वसी कर देता है। जो ये कहते हैं ना कि हमारे हर जगह रास्ते बंद हैं, हमारी मंजिलें बंद हैं, हमारे रास्ते, हमारी गलियां बंद हैं, गलियां बंद हैं, तो वो जो हैं कंधे सुकेड़ लें बैठे बैठे। अब आपको पता चला कि अल्लाह मकफिनी बेहलाल का है क्या। तो लिहाजा इसको इस दर्द के साथ, इस कैफियत के साथ और इस पूरे जज्बे के साथ आपने पढ़ना है, और पूरी कैफियत के साथ डूब के, सर झुका के, और जिनको याद नहीं वो भी साथ पढ़ें, और याद करने की निस्बत याद कैफियत के साथ पढ़ेंगे, और सांस रोक के पढ़ेंगे। सांस टूट जाए फिर सांस ले ले, फिर सांस टूट जाए फिर सांस ले ले। अल्लाहुम्मा मकफिनी बिहलालिका अन हरामिक व अगनिनी बिफज़लिका अम्मन सिवाक। अल्लाहुम्मा मकफिनी बिहलालिका अन हरामिक व अगनिनी बिफज़लिका अम्मन सिवाक। अल्लाहुम्मा मकफिनी बिहलालिका अन हरामिक व अगनिनी बिफज़लिका